बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं अज़हरुल इस्लाम तारड़ और आप देख रहे हैं गोल्डन इन्वेस्टमेंट ग्रुप। आज नाजरीन हमने वीडियो बनाई है रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के बारे में। ये क्यों मार्ज़े वजूद में आई, इसका लाहौर की प्रॉपर्टी पे क्या असर होगा, और ये दरिया रावी के गिर्द जो दुबई तर्ज का 46 किलोमीटर लॉन्ग शहर बनने जा रहा है, ये किस तरह का शहर होगा, यहाँ पे बिल्डिंग, कमर्शियल, स्काईस्क्रैपर्स किस तरह के होंगे, और क्या ये मंसूबा 2050 तक पाया तकमील तक पहुंच पाएगा या नहीं पहुंच पाएगा। और नाजरीन, इसकी सारी डिटेल हम शुरू में आपको बताएंगे, ये मंसूबा क्या है, किस वजह से वजूद में आ रहा है, और सेकेंडली हम एंड पे बताएंगे इस पर जो तनकीद होती है वो किस वजह से होती है, और क्या अपनी तनकीद के बावजूद ये मंसूबा 2050 तक पाया तकमील तक पहुँच पाएगा या नहीं पहुँच पाएगा। तो नाजरीन, ये मंसूबा मंजर आम पर तो अभी नहीं आया है, लेकिन इसकी हिस्ट्री अगर देखी जाए तो ये मंसूबा बड़ा पुराना है। बल्कि जब पाकिस्तान बना उसके साथ ही ये मंसूबा आ गया था। पाकिस्तान जब 1947 में बना तो उस वक्त का जो लाहौर के डिप्टी कमिश्नर थे, उन्होंने ये राय दी थी कि लाहौर की आबादी बड़ी बेहंगम बढ़ रही है और इतनी पॉपुलेशन ग्रोथ के अंदर हमें एक नया शहर आबाद करने की ज़रूरत है। तो उन्होंने प्रपोज़ किया था दरिया रावी के गिर्द एक नया शहर बनाया जाए। लेकिन वो डीसी साहब जो थे जिन्होंने ये प्रपोज़ल दिया, उनके इस प्रपोज़ल पे अमल दरामद ना हो सका और लाहौर बेहंगम ही बढ़ता गया। जैसे जैसे आबादी बढ़ती गई, बड़ी हाउसिंग सोसाइटियाँ बनती गई और लाहौर की गुंजान सड़कें और गुंजान आबादियों की वजह से ज़मीन तंग होती गई। फिर ये आहिस्ता आहिस्ता हमारे जो मुख्तर आला हैं, हुक्मरान हैं, उन्होंने 2013 में सोचा और 44,000 एकड़ लैंड के ऊपर दरिया रावी के गिर्द नया शहर बनाने का सोचा। और सिंगापुर की कंपनी है माइंड हार्ट, उन्हें ये ठेका दिया गया। माइंड हार्ट कंपनी का बैकग्राउंड बड़ा अच्छा है, उन्होंने सिंगापुर आधा डेवलप किया हुआ है और स्काईस्क्रैपर्स और लॉन्ग स्टोरी बिल्डिंग्स बनाने के वो माहिर हैं। लेकिन फिर भी 2013 में ये अमल ना हो सका आगे। फर्दर 2020 के अंदर इमरान खान की गवर्नमेंट ने ये इनिशिएटिव लिया और ब्रेकिंग डाउन सेरेमनी की और लाहौर को नया रुख देने के लिए उन्होंने रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी का क़याम किया और वहाँ पे डेवलपमेंट का काम शुरू कर दिया। तो नाज़रीन, ये सबसे पहले आप देखें, आप नक्शे के ऊपर देख रहे हैं कि ये जो नक्शा है ये शुरू होता है वाघा बॉर्डर के करीब से, नवाज शरीफ इंटरचेंज के पास से। वहाँ से ये रावी अर्बन डेवलपमेंट का जो नक्शा, ये मैप के अंदर ऊपर जो लाइन आपको शो हो रही है, से शुरू होता है। वो दरिया रावी के गिर्द चलता चलता ठोकर न्याज बेग तक आता है। ठोकर न्याज बेग से आगे चलता चलता ये फिर शरपुर तक जाता है। ये 46 किलोमीटर अब लंबा है और 1,10,000 एकड़ के ऊपर ये बन रहा है। तो नाजरीन, ये बनाने के साथ साथ इन्होंने उसके अंदर सोचा कि हम 3 ब्रिजेस बनाए जाएं जहां पानी का जो फ़्लो है वो बड़ा अच्छा हो और पानी का जो ट्रीटमेंट है, 6 वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स बनाए जाएं यहाँ पे। इसकी जो शहर किस तर्ज का होगा ये फर्दर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे उन्होंने सोचा कि डिफरेंट सिटीज़ बनाई जाएं, इनोवेटिव सिटीज़ बनाई जाए, एजुकेशनल सिटी बनाई जाए, फाइनेंशियल सिटी बनाई जाए, स्पोर्ट्स सिटी बनाई जाए, मेडिकल सिटी बनाई जाए। तो ये एक इनिशिएटिव लिया गया गवर्नमेंट की तरफ से। फर्दर यहाँ पे जो डेवलपमेंट का काम है नाज़रीन, वो अभी शुरू नहीं इतना ख़ास हुआ है, लेकिन एक पॉइंट है शरीफ इंटरचेंज के पास, वहाँ पे 4 बाग के नाम से हाउसिंग सोसाइटी बनाई जा रही है जो कि गवर्नमेंट ख़ुद बना रही है और वही रावी अर्बन डेवलपमेंट का पहला मंसूबा है वो। लेकिन उसके भी बहुत ज़्यादा हर्डल्स और बहुत ज़्यादा मसले मसाइल हो रहे हैं, क्योंकि गवर्नमेंट अब खुद बना रही है तो डेवलपमेंट की पेस स्लो है। जो काम प्राइवेट डेवलपर साल में करते हैं वो गवर्नमेंट जो है 4 सालों में करती है। वो 4 बाग जो हाउसिंग सोसाइटी बन रही है उसका एक प्लाज़ा था, पिछले दिनों उसकी एक एडवर्टीज़मेंट टेंडर था, अखबार में दिया गया, 2-2 महीने उसका टेंडर ना एक्सेप्ट हुआ। तो बड़ा स्लो पेस चल रहा है। तो यहाँ पे प्राइवेट गवर्नमेंट पार्टनरशिप के साथ मिलके ये मंसूबा कामयाब हो सकता है, उसके अलावा ये मंसूबा नहीं कामयाब हो सकता। तो ये जो फर्स्ट मंसूबा जो गवर्नमेंट ने बनाया 4 बाग के नाम से, वो अभी तक अपनी बिल्कुल इनिशियल स्टेज पे है। फर्दर आगे आते जाएँ तो लाहौर की डिफरेंट हाउसिंग सोसाइटी रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के अंडर आती हैं। वो हैं पार्क्यू सोसाइटी के कुछ ब्लॉक्स हैं, थीम पार्क इसके अंदर आती है, शादमान एनक्लेव के कुछ ब्लॉक्स इसके अंदर आते हैं जो कि रुडा से अप्रूवल लेनी है उन्होंने। तो ये जो मंसूबा आगे फर्दर चल रहा है, गवर्नमेंट आगे इनिशिएटिव ले रही है, लेकिन रुडा भी बड़े अपने इनिशियल स्टेज पे है। जैसे कोई बच्चा होता है आहिस्ता आहिस्ता ग्रोथ कर रहा होता है,
روڈا کا اگر کمپیریزن کیا جائے ایل ڈی اے کے ساتھ تو ایل ڈی اے ایک میچور ادارہ ہے اور ایل ڈی اے بڑا اچھا ورک کر رہا ہے، لیکن روڈا ابھی بالکل انیشل سٹیج پہ، ابھی اس کی ورکنگ مکمل نہیں ہے. تو اس کے خلاف بڑے زیادہ کورٹس میں کیسز بھی چلے گئے ہیں روڈا کے خلاف بھی، کیونکہ انہوں نے یہ جو 1,10,000 ایکڑ لینڈ تھی سب پہ پابندی لگا دی، اس پہ سیل پرچیز نہیں ہو سکتی ہے. تو جس کے اوپر جو ذمہ دار تھے، جو فارمرز تھے، انہوں نے بڑا زیادہ واویلا بھی کیا اور انہوں نے کہا کہ ہماری جو لینڈ ہے ہم اپنی مرضی سے بیچنا چاہتے ہیں. تو یہ مسئلے مسائل بھی ناظرین اندر آ رہے ہیں. دیکھا جائے تو آگے لاہور کس طرف جانا ہے، اور 2050 کا جو لاہور کا منصوبہ ہے ہاؤسنگ سوسائٹی کا، لاہور میں آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ ایک سائیڈ پہ کالا شاہ کاکو پہ جا کے لاہور سمارٹ سٹی بن رہی ہے، اربن سٹی بن رہی ہے، الکبیر اورچرڈ بن رہی ہے. دوسری سائیڈ پہ سوئے حاصل پہ جا کے تھار ٹاؤن فیز 2 بن رہا ہے، لبرٹی لینڈز بن رہا ہے اور سول سٹی جا کے بن رہی ہے. تو لاہور بے ہنگم اتنا پھیل رہا ہے. تو یہی جو ایریا رہ گیا راوی اربن کے قریب، جس کو روڈا اب رن کرے گی، اور 2050 کا جو ان کا میپ اور منصوبہ ہے اسی طرز پہ چلنا ہے. لاہور کے اندر ہی اور راوی کے ارد گرد یہ سارا اب چلنا ہے، دونوں سائیڈوں پہ ریور راوی کے. اس کی اگزامپل انہوں نے جو بنا رہے ہیں وہ ریور تھیم سے لی ہے، جو کہ لنڈن میں بنا ہوا ہے. ریور تھیم جو آپ دیکھ سکتے ہیں لنڈن میں گزرتا ہے، لنڈن کی جو بکنگم پیلس ہے وہ اس کے اوپر ہے، جو لنڈن برج ہے اس کے اوپر ہے، لنڈن کی پارلیمنٹ ریور تھیمز کے اوپر ہے. تو یہ بیسیکلی اسی طرز کا جو منصوبہ ہے روڈا کا. تو ناظرین یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا روڈا کا منصوبہ کیا ہے، کس طرح ڈیولپمنٹ کرنی ہے، کیسے انہوں نے یہاں پہ جو ہے نا ایک پیوریفیکیشن پلانٹ لگانے ہیں، سیوریجز لگانے ہیں یہاں پہ، اور 3 بریجز بنانے ہیں انہوں نے پانی کے فلو کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ 6 ملین جو ہے وہ ٹریز لگائیں گے تاکہ ایک اچھی سٹی بن سکے، ساتھ 1.5 ملین ریزیڈنٹس یہاں پہ رہ سکے. سو دس از آل دا کنسیپٹ فار دا روڈا. لیکن اس کے فردر جو ہیں کیا اس کو چیلنجز درپیش ہیں، لمیٹیشنز اس کو کیا ہیں؟ سب سے بڑا جو چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ ابھی تک ان کا ہوم ورک کمپلیٹ نہیں ہے روڈا کا. راوی اربن ڈیولپمنٹ کو ابھی یہی نہیں آئیڈیا ہو سکا کہ میں نے کس طرح ڈیولپمنٹ کو لے کے چلنا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جب فارمرز ان کے خلاف کیس کیا کہ یہ تو ابھی تک دروغے والا کے پاس ابھی 4 باغ ہی بنا رہے ہیں، تو ہماری جو ٹھوکر نیاز بیگی شرکپور کے قریب جو لینڈ ہے اس کو کیوں بلاک کر رہے ہیں سیل پرچیز کرنے سے. تو سپریم کورٹ نے اس کے اوپر ایکشن لیا، اور سپریم کورٹ نے اپنا ڈیسیژن یہ دیا کہ جہاں تو آپ روڈا والے ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں وہاں آپ کو اجازت ہے، لیکن فردر جہاں پہ ذمہ داروں کی اگر زمین ہے، اگر وہ سیل پرچیز کرنا چاہ رہے ہیں تو انہیں کرنے دیں. اگر وہاں پہ کوئی فردر ہاؤسنگ سوسائٹی بنتی ہے تو انہیں ایپس او پیز اپنے دیں کہ آپ کس طرح ہاؤسنگ سوسائٹی بنائیں گے، جیسے کہ ایل ڈی اے کرتی ہے. فار ایگزامپل اب جیسے پارکیو سٹی ہے، اس کی اب اوورسیز پلاٹینیم ڈائمنڈ باقی بھی اس کے 4-5 بلاکس ہیں وہ روڈا کے اندر آ رہے ہیں، اور امید ہے ان کو اگست میں اپروول مل جائے گی. تو اس کے لیے روڈا نے انہیں ایس او پی دیا ہوا ہے کہ منیمم 30 فیٹ روڈ ہونا چاہیے، وینٹیلیشن کا سسٹم اچھا ہونا چاہیے، وہاں پہ جو ڈیولپمنٹ ہے وہ جدید طرز کی ہونی چاہیے، پلانٹیشن اتنی ہونی چاہیے. تو اسی طرح دوسری ہاؤسنگ سوسائٹیز کو بھی آپ ایس او پیز دیں تاکہ بنائے جا سکیں. تو سپریم کورٹ کا جو ڈیسیژن تھا وہ یہی تھا کہ آپ اپنے ایس او پیز کے تحت فردر بنائے جائیں، کیونکہ گورنمنٹ خود تو اتنی زیادہ لینڈ کو ڈیولپ نہیں کر سکتی. 4 باغ اس کی اگزامپل ہے کہ گورنمنٹ ابھی تک اسے صحیح طرح ڈیولپمنٹ نہیں کر سکی اور نہ انویسٹمنٹ لے کے آ سکی ہے وہاں پہ. تو پرائیویٹ گورنمنٹ پارٹنرشپ سے یہ منصوبہ چلنا ہے. تو پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز بنیں گی یہاں پہ، وہ آپ کے ایس او پیز کے تحت چلیں گی. تو یہ ایک چیلنج تھا جو انہیں درپیش تھا، اور ابھی وہ اپنا ہوم ورک کر رہے ہیں روڈا والے کہ کیسے ہم نے ایس او پیز بنانے اور کیسے ان کو آگے لے کے چلنا ہے. سیکنڈ جو دوسرا بڑا چیلنج جو روڈا کو پیش آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ جس جگہ پہ ان کی اتھارٹی ہے راوی کے پاس وہاں پہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز کچھ بن گئی ہیں جو ایس او پیز کے تحت نہیں بنی، ان کو کیسے نپٹا جائے. فار ایگزامپل تھیم پارک بنی ملتان روڈ کے اوپر، رجسٹری انتقال انٹروڈیوس کروایا انہوں نے، لیکن اس کے بعد وہاں پہ جو لوگوں نے گھر بنائے، جس طرح وہاں پہ سڑکیں صحیح نہیں بنی، وہاں پہ سیوریج کا نظام ٹھیک نہیں بنا وہاں پہ، تو انہوں نے رجسٹری انتقال کر کے ایک بار لوگوں کو ہینڈ اوور کر دیا. اس کے بعد وہ سوسائٹی اس طرح نہیں چل پائی ہے جس طرح ایک مینٹیننس یوٹیلیٹی بلز کے ساتھ اور ایک سیوریج کے نظام اچھا اور پختہ سڑکیں اور وینٹیلیشن کا سسٹم یہ سارا چلنا چاہیے. تھیم پارک 2 اب بن رہی ہے بابو صاحب انٹرچینج کے اوپر، وہ بھی رجسٹری انتقال ہے. ابھی تو وہ بڑا اٹریکٹیو لگ رہا ہے لوگوں کو، لیکن بعد میں جب سیوریج کا نظام کا مسئلہ ہوتا ہے، وہاں پہ سڑکوں کا مسئلہ ہوتا ہے وہاں پہ، تو اس طرح نہیں ایک اچھی ہاؤسنگ سوسائٹی یا ایک لیویبل لائف ہوتی وہاں پہ جو ہونی چاہیے. تو دیز آر دا چیلنجنگ وچ روڈا از فیسنگ ناؤ ڈیز.
تو تھرڈ بڑا جو چیلنج انہیں درپیش ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ ویئر وی آر گوئنگ ٹو بلڈ دا اسکائی اسکیپرز، اور دبئی طرز کا شہر کس جگہ پہ بنائیں، کیونکہ 3 فیز ہیں اس کے، فرسٹ سیکنڈ اینڈ تھرڈ۔ ابھی فرسٹ فیز پہ اروڈا جو کہ 4 باغ کے پاس ہے، تو سیکنڈ اور تھرڈ فیز کو کیسے لے کے چلیں، تو دیر از اے لاٹ آف ورک وی نیڈ ٹو ڈن۔ تو یہ ناظرین ایک شہر جو بسنے جا رہا ہے اس طرح بسے گا رابی کے ارد گرد، اور یہ چیلنجز ہیں فردر اروڈا کو، اور کچھ ہاؤسنگ سوسائٹیز کو وہ اپروول دینے جا رہے ہیں، لیکن اب دیکھتے ہیں اب کیسے اس کا پروسیس مکمل ہوگا، دیں گے بھی یا نہیں دیں گے تو کس SOPs کے تحت دیں گے۔ پارکیوں کو سننے میں آ رہا ہے اگست میں مل جائے گا، شادمان انکلیو کا ابھی پروسیس شروع نہیں ہوا ہے، تھیم پارک ہو سکتا ہے دینا۔ تو یہ جو چیلنجز ہیں، یہ جو مسئلے مسائل ہیں، یہ فردر انشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں کیسے ریزولو ہوں گے، اور اسٹے ٹیونڈ رہیں، ہم آپ کو انشاءاللہ تعالی اور انفارمیٹیو ویڈیوز اس طرح کی دیتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔